ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے فارغ میں بھی کچھ سوالات ہیں، جیسے خواتین کے تعلق سے مشہور ہے کہ وہ تراویہ نہیں پڑھتی ہیں، اور بہت سی یہ کہتی ہیں کہ تراویہ عورتوں کے لیے نہیں ہے، تو یہ بالکل غلط ہے۔ تراوی سنت موقعہ یہ عورت اور مرد دونوں کے لیے ہے، اس میں سے کسی نے بھی اس کو چھوڑا یا چھوڑنے کی عادت بنائی یا نہیں پڑھا تو اس کے سر جہنم کا عذاب اور گناہ دونوں رہیں گے۔ تو اس صورت میں خواتین کو بھی تراوی پڑھنی چاہیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ گھر کے کام وغیرہ یا افطاری دینے کھانا بنانے کے تعلق سے وہ عذر پیش کرتی ہیں کہ سارے معاملے ہوتے ہیں اس لیے تراوی نہیں پڑھ سکتے۔ تو دیکھیں تراوی تو 20 رکعت کی جو ہے پڑھنی پڑے گی، اور ساتھ میں اس میں اتنی گنجائش ہے کہ جو بھی آپ کو چھوٹی سے چھوٹی صورتیں یاد ہوں آپ اس کے ساتھ ہی تراویح پڑھ لیں، لیکن یہ کہ تراویح خواتین کو بھی پڑھنی ہے، ایسا نہیں ہے کہ تراویح صرف وہی پڑھے گا جو حافظ قرآن ہے ورنہ سب اس کی سنیں گے، تراویح ایسا نہیں ہے۔ تراویح گھر میں پڑھی جا سکتی ہے، جس کو جتنی صورتیں یاد ہیں وہ پڑھ لیں، جس کو 4 صورتیں یاد ہیں وہ ان 4 صورتوں سے ہی تراویح پڑھے، اور جس کو صرف 1 صورت بھی اگر آتی ہو، سورہ اخلاص بھی جس کو آتی ہے، تو وہ 20 رکعتوں میں بار بار اسی صورت کو ریپیٹ کرے اور اسی سے تراویح پڑھے۔ مگر یہ کہ تراویح عورت کو بھی پڑھی جائے گی اور مرد کو بھی پڑھی جائے گی، اس کو چھوڑ نہیں سکتے، یہ دونوں کے لیے یہ چیز سنت موقع ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار